बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप। और पाकिस्तान में मुल्क की तारीख़ में पहली मरतबा स्मार्ट एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई एक स्मार्ट खुशखबरी के साथ रेहान नूर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाइन बहसीत कौम हम सब का ये मानना है कि पाकिस्तान दुनिया भर में एक एग्रीकल्चरल कंट्री, एक ज़रूरी मुल्क की हैसियत से अपनी पहचान रखता है। और इस कॉन्सेप्ट की बुनियादी वजह पाकिस्तान के 62% वो अफराद हैं, पाकिस्तान की 62% वो आबादी है जो कि देहात में या इसी तरह दीगर रूरल एरियाज़ में रहते हैं। और पाकिस्तान की इस इतनी बड़ी आबादी के रोज़गार का तनासुब और इसका इन्हसार भी ख़ास तौर पर किसी न किसी तरह, चाहे वो डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, वो ज़राअत से ही वाबस्ता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के कुल मुल्क की GDP में हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर का हिस्सा महज 18.5% सालाना है, जो कि 62% आबादी के मुकाबले में बहुत कम, इंतहाई कम, बल्कि बहुत ही अलार्मिंग है। और इस इंतहाई कम रेशो की बहुत सारी वजूहात, जैसा कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान में हम आज भी सदियों पुराने फरसुदा कल्टीवेशन सिस्टम को आज भी अपनाए हुए हैं। हमारे मुल्क में आज भी वो कामिल अमल है। और इसके अलावा पाकिस्तान में ख़ास तौर पर नहरी पानी का बहुत फुकदान है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान में ख़ास तौर पर रहायशी सतह पर और वरासती सतह पर ज़मीन के तकसीम दर तकसीम के अमल से भी हमारी जो कल्टीवेशन की पावर थी वो कम से कम होती गई है। लेकिन नाज़रीन, इन तमाम बड़े मसाइल के होते हुए भी एक मसला ऐसा है, एक पोशीदा मसला ऐसा है कि जिसको हमेशा इग्नोर किया गया है और उसको नज़रअंदाज किया गया है। वो ये है कि पाकिस्तान के पास, हमारे आदाद शुमार बताते हैं कि पाकिस्तान के पास 79.6 मिलियन हेक्टर एकड़ रकबा है, यानी आलमोस्ट 80 मिलियन हेक्टर एकड़ रकबा है। लेकिन हम इसमें से आज तक महज 22.6 मिलियन हेक्टर एकड़ रकबे को ही काबिल काश्त बना सके हैं, जबकि बाकी का आलमोस्ट 70% रकबा, 70% बहुत बड़ा हिस्सा बनता है, वो आज भी जदीद टेक्नोलॉजी, जदीद मशीनरी और नहरी निज़ाम के इंतज़ार में बैठा हुआ है। और आज इसी इंतज़ार में ये हमारा इतना बड़ा ज़रख़ेज़ इलाका जो है वो वीरान है, वो बंजर हो चुका है और वो नाकारा हो चुका है। और यही वजह है कि पाकिस्तान इतने बड़े ज़रूरी रकबे के होते हुए और इतनी बड़ी आबादी का, देहाती आबादी का तनासुब रखते हुए अपने साथ एक ज़रूरी मुल्क का पहचान, एक ज़रूरी मुल्क का टैग तो लिए बैठा हुआ है, पर हकीकत में हम एक ज़रूरी मुल्क कतन नहीं है। वरना दूसरी सूरत में हम दुनिया से गंदम, चावल, दालें, हत्ता कि चीनी तक कोई भी खाने की तमाम अशिया, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम ग़िज़ाई ज़रूरियात दूसरे ममालिक से ही क्यों इंपोर्ट करते और दरामदात पर ही क्यों इन्हसार करते, ये पाकिस्तान के लिए एक सवालिया निशान है। लेकिन नाज़रीन, हमारी आज की खुशखबरी दरअसल इसी ही सिलसिले की एक कड़ी है। आप यूँ समझ लिए कि गर्मियों में एक सर्द हवा का एक झोंका है, या दूसरे अल्फाज में आप कह सकते हैं कि अंधेरे में पाकिस्तानी किसानों के लिए और तमाम पाकिस्तान के लिए एक रोशनी की किरण है। वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान एक मरतबा फिर ज़राअत को पुरकशिश और मुनाफा बख्श शोबा बनाने के लिए, मुनाफा बख्श कारोबार बनाने के लिए पुरअज़्म हो चुकी है। और पाकिस्तान में पहली मरतबा एक लंबे अरसे के बाद हमने देखा है कि महज 2 साल की कलील मुद्दत के दौरान पंजाब गवर्नमेंट ने भी पाकिस्तान के ज़रूरी तरक्याती बजट को 7 अरब रुपए से हम साल 4 गुना इसको तरक्की दी है। और आलमोस्ट इसको 31 अरब रुपए पर इस साल इसको फ़िक्स किया गया है, जो कि एक बहुत शानदार बात है। लेकिन नाज़रीन, हमारी आज की खुशखबरी बिल्कुल ये नहीं है कि हम इस बजट की बात करें, बल्कि हमारी आज की खुशखबरी पाकिस्तान में स्टार्ट होने वाले उस एग्रीकल्चर की, उस स्मार्ट एग्रीकल्चर की, उस ई एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है, जो कि पंजाब गवर्नमेंट ने इसका इनिशिएटिव ले लिया है। और पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख़ में पाकिस्तान की 10 बड़ी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ में से फैसलाबाद की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया गया है, जहाँ 1 अरब 79 करोड़ रुपए की एक ख़तीर रकम से पहली मरतबा जीनोम टेस्टिंग और स्मार्ट एग्रीकल्चर सेंटर का इफ्तिताह किया गया है। ये जीनोम टेस्टिंग क्या है और इससे ख़ास तौर पर इंसानी सेहत और फिर फलों और सब्ज़ियों के मिक़दार को, उसकी पैदावार को, उसके मेयार को कैसे बढ़ाया जाएगा, और इसके साथ साथ स्मार्ट एग्रीकल्चर क्या है और इससे हमारा आम किसान, बिल्कुल छोटे दर्जे का किसान भी इससे कैसे मुस्तफ़िद होगा, ये तमाम तर खुशखबरियाँ और ये तमाम तर तफसीलात हमारी आज की इस वीडियो का हिस्सा हैं। लेकिन आपको याद करवा देना चाहूँगा कि आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप और मैं हूँ रेहान नूर। नाज़रीन, किसी भी तफसीलात की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप पाकिस्तान ऑन टॉप को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो वापस बढ़ते हैं हमारी आज की खुशखबरी और उसके जुड़े हुए बकिया हिस्से और उसकी तफसीलात की तरफ। नाज़रीन, स्मार्ट एग्रीकल्चर से क्या मुराद है? पाकिस्तानी किसानों की अक्सरियत इससे बिल्कुल वाकिफ़ नहीं है। जीनोम एडिटिंग के ज़रिए हम फलों और फसलों की सेहत को कैसे बेहतर बनाएंगे, इन तमाम तफसीलात को आपकी खिदमत में आसान अल्फाज में पेश करेंगे।
سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اسمارٹ ایگریکلچر کی، جو کہ دراصل زرعی رقبے یا فارم پر انٹرنیٹ سے جڑی ہوئی چیزیں جیسے سینسرز، لوکیشن سسٹم، روبوٹس اور مصنوعی ذہانت جیسی ٹیکنالوجیز کا استعمال ہے، اور ان تمام ٹیکنالوجیز کے استعمال کا واحد مقصد فصلوں کے معیار اور مقدار میں اضافہ کرنا ہے، جبکہ انسانی صحت اور کوششوں کو بہتر اور آسان بنانا ہے۔ جبکہ اس مقصد اور ہدف کے حصول کے لیے ترقی پسند کسانوں کی بہتری کے لیے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں ای ایگریکلچر کے بارے میں آگاہی سیشنز کا بھی آغاز کیا جائے گا، جہاں کسانوں کو اپنے فارمز پر مٹی، پانی، روشنی، نمی اور درجہ حرارت سمیت موسمیاتی تبدیلیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سیٹلائٹ، جی پی ایس اور موبائل سروسز کے استعمال سکھائے جائیں گے۔ ان تمام ٹیکنالوجیز کے درمیان رابطہ، انٹرنیٹ آف تھنگز جیسے کہ سینسرز اور جدید مشینوں کا استعمال ہی اسمارٹ ایگریکلچر کہلائے گا، جس کے نتیجے میں کسان اپنے کھیتوں پر تمام زرعی عمل کی نگرانی کر سکیں گے اور دور دراز سے ہی اسٹریٹجک فیصلے لے سکیں گے، اور اپنے ٹیبلٹ فون یا اسمارٹ فون کے ذریعے کھیتوں اور کھلے میدانوں میں روز کی بنیاد پر اپنی فصلوں اور باغات کی دیکھ بھال اور نگرانی بھی کر سکیں گے۔ اسی طرح ہوا، مٹی، پانی، نمی اور درجہ حرارت سمیت فصلوں کی گروتھ کا ایک ایسا ڈیٹا مرتب ہوگا جو کسانوں کو اگلی فصل کی مزید بہتر پیداوار میں معاون ہوگا۔ اس خودکار اسمارٹ فارمنگ کے عمل کے نتیجے میں کسان اپنے کھیتوں اور فارمز پر استعمال شدہ پانی کا 85% تک اور دیگر اخراجات میں 50% تک کمی کے علاوہ فصل کی پیداوار بھی 40% تک بڑھا سکیں گے، جبکہ کھادوں اور کیمیکلز کا استعمال بھی کم سے کم رہ جائے گا۔ اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ای ایگریکلچر یا مستقبل کی اسمارٹ ایگریکلچر میں انسانی غلطی کے نتیجے میں نقصانات کے امکانات بھی کم سے کم ہوتے ہوئے 60% تک کم کر دیے جائیں گے۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں شروع ہونے والے جینوم ایڈیٹنگ پروگرام کے بارے میں۔ ناظرین، زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں 1.89 ارب روپے سے فصلوں، پھلوں اور انسانی صحت میں بہتری کے لیے جینوم ایڈیٹنگ کے 3 سالہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے، جہاں زرعی فصلوں اور پھلوں کی پیداوار میں بہتری کے ساتھ ساتھ انہیں مزید صحت افزا اور مزیدار بنانے سمیت ان کی شیلف لائف بڑھانے کے لیے ریسرچ کی جائے گی، اور طلباء کو مستقبل کے زرعی چیلنجز سے نپٹنے کے لیے جدید سہولیات بھی فراہم کی گئی ہیں۔ اور اگر بات کریں کہ جینوم ایڈیٹنگ ہے کیا، تو آسان الفاظ میں ہم اسے ہائبرڈ ٹیکنالوجی بھی کہتے ہیں، جو کہ ٹیکنالوجیز کا ایک ایسا گروپ ہے جو سائنسدانوں کو کسی بھی حیاتیات جیسے کہ انسان، حیوان اور پودوں کے ڈی این اے کو تبدیل کرنے کی صلاحیت فراہم کرتا ہے۔ ان تمام ٹیکنالوجیز کے استعمال سے پھلوں، سبزیوں کو زیادہ دیر تک محفوظ بنایا جا سکے گا، جبکہ ان کے ذائقے اور بیماریوں سے لڑنے کی مدافعتی خصوصیات کو بھی بہتر بنایا جا سکے گا۔ مثال کے طور پر آلو، جسے کولڈ سٹور میں سیو کرنے سے اس میں موجود نشاستیں میٹھے ذائقے میں تبدیل ہو جاتے ہیں اور آلو کا معیار کم ہو جاتا ہے۔ اب جینوم ایڈیٹنگ کی مدد سے اسے کولڈ سٹور کے بغیر ہی محفوظ بنانے پر کام کا آغاز ہوگا، اور اسی طرح مختلف پھل اور سبزیاں جن کی شیلف لائف کم ہوتی ہے اسے بھی بڑھانے میں مدد ملے گی۔ مثال کے طور پر ہائی ایسڈ والے پھل اور سبزیاں جیسا کہ ٹماٹر اور کیلے اور سیب کے معیار کو 12 سے 18 ماہ تک اپنے اصلی ذائقے اور چھلکے کے ساتھ محفوظ رکھا جا سکے گا، اور اس مقصد کے لیے ان پھلوں اور سبزیوں سے خارج ہونے والی ایتھلین کی سطح کو ڈی این اے چینجز کے ذریعے بھی کم کیا جائے گا۔ ناظرین، یہ تمام ریسرچ ورک جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، یہ باقاعدہ طور پر اس کا پاکستان میں آغاز ہو چکا ہے، اور یہ اب کوئی خوابی یا خیالی باتوں میں نہیں رہا، جبکہ اس مقصد کے لیے پاکستان بھر کی 10 بڑی ایگریکلچرل یونیورسٹیز کا انتخاب کیا گیا تھا، جن میں سے خاص طور پر یہ اعزاز فیصل آباد کے نام آیا، اور فیصل آباد کی زرعی یونیورسٹی میں اس مقصد کے لیے جینوم ایڈیٹنگ اور اسمارٹ ایگریکلچر سینٹر کا باقاعدہ طور پر گزشتہ ہفتے اس کا افتتاح بھی کر دیا گیا ہے۔ جبکہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے لیے ان تمام اقدامات کی ضرورت اس نقطہ نظر سے بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ پاکستان میں خاص طور پر پھلوں اور سبزیوں کو، کچے پھلوں اور سبزیوں کو پکانے کے لیے، مصنوعی طریقے سے پکانے کے لیے ایک بہت ہی خطرناک کیلشیم کاربائڈ نامی زہریلے کیمیکل کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور گزشتہ دنوں میں پاکستان کے تمام بڑے اخبارات نے بھی اس خبر کو پبلش کیا ہے کہ پاکستان میں کراچی شہر سمیت سندھ بھر میں پھلوں اور سبزیوں کو مصنوعی طریقے سے پکانے کے لیے کیلشیم کاربائڈ نامی ایک زہریلے کیمیکل کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک ایسا کیمیکل ہے جس سے انسانی صحت میں کینسر سے لے کر اور جگر اور معدے کے انتہائی خطرناک اور مہلک بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ زیادہ منافع کمانے کے لیے یہاں یہ سب کچھ جائز ہے، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو دنیا بھر میں پھلوں اور سبزیوں کو مصنوعی طریقے سے پکانے کے لیے ایتھلین کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور پاکستان اس کیمیکل کو چائنا سے امپورٹ کر رہا ہے، جو کہ اس وقت قدرے مہنگا بھی ہے، اور اس وجہ سے بھی اس کا استعمال کم ہے۔ لیکن ہم یہ امید کرتے ہیں کہ
زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں سٹارٹ ہونے والے اس جینوم ایڈیٹنگ اور سمارٹ ایگریکلچر پروگرام کے تحت پاکستان کی ایگریکلچر سے جڑی ہوئی یہ بہت ہی چھوٹی لیکن بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل مصنوعات بھی انشاءاللہ بہت جلد پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، اور ہم حقیقی طور پر انشاءاللہ حقیقی طور پر پاکستان ایک زرعی ملک بن کر دکھائے گا انشاءاللہ۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے وطن عزیز پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول جاری رکھے، اور ہمارے سابق اقتدار جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو بھی وطن عزیز کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ سے یہ ریکویسٹ بھی کرتا ہوں کہ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کسی نہ کسی پاکستانی کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور پاکستان آن ٹاپ کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور شاندار سمارٹ خوشخبری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔